हेलो व्यूअर्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग ऑल माय वीडियोस। व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद उस्मान भट्ट और मैं अपने चैनल द एक्सप्लिसिट एनालिसिस की नेक्स्ट एपिसोड के साथ आपके सामने हाजिर हूं। व्यूअर्स, अगर आपने मेरा चैनल जो कि द एक्सप्लिसिट एनालिसिस के नाम से है अभी तक अगर इसको सब्सक्राइब नहीं किया, मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि आप इसको ज़रूर करें। व्यूअर्स, मैं आज आपके साथ एक ऐसा वाक़या डिस्कस करने जा रहा हूं जिस किसी ने भी अभी तक सुना है उसके रोंगटे खड़े हो गए। इसको सुनकर आपके ऊपर एक हैबत और एक खौफ तारी हो जाता है कि इंसानियत से किस तरह इंसानियत के इस लेवल पर जा गिरता है कि वो एक दूसरे इंसान का सर तन से जुदा कर दे। तो व्यूअर्स, मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगा 21 जुलाई 2021 को पेश आने वाला एक ऐसा वाकया जिसने पूरे पाकिस्तान को झंझोर कर रख दिया। व्यूअर्स, उन लोगों के लिए जिनको इस वाक़े का इल्म नहीं है, मैं उनके लिए थोड़ा सा इसका जो पसे मंज़र है या ब्रीफली मैं आपके साथ अगर डिस्कस करूं तो एक 27 साला नौजवान खातून जिनका नाम था नूर मुकद्दम, वो एक इंतहाई दरिंदा सिफ्त इंसान जिसका नाम था ज़ाहिर जाफ़िर, वो उसके साथ मिलने आई हैं और वो 2 दिन जो है पुलिस की फाइंडिंग के मुताबिक उन्होंने इकट्ठे गुजारे हैं। और उसके बाद पुलिस को इत्तला मिलती है कि इधर उस खातून का मर्डर हुआ है एक घर में। और पुलिस जब जाके पहुंचती है तो पुलिस देखती है कि नूर मुकद्दम जो है उनका जो सर है वो उनके जिस्म से अलहदा होकर पड़ा हुआ है। ये दरिंदगी की इंतहा है। व्यूअर्स, इधर मैं आपके साथ ये डिस्कस नहीं करूँगा क्योंकि ये ना तो मेरा स्कोप है और ना ही ये मेरा डिपार्टमेंट है कि मैं इसके ऊपर ज़्यादा डिस्कस करूँ कि कत्ल या मर्डर क्यों हुआ, उस वक़्त वो अपनी नॉर्मल हालत में था या नहीं था, और इसके पीछे के जो है वो पसे पर्दा या बैकग्राउंड में क्या सिचुएशन थी, जो है नूर का उसके साथ ताल्लुक़ कैसा था। ये मेरा डिपार्टमेंट नहीं है तो मैं इस चीज़ में नहीं जाऊँगा, मगर मेरे एनालिसिस के मुताबिक जो अभी तक की सारी सिचुएशन सामने आ रही है उसके मुताबिक मुझे लगता है कि ज़ाहिर जाफ़िर जो है, जो कि एक दरिंदा सा भेड़िया और इंसानियत के नाम पर एक बहुत बड़ा दब्बा है, ये फिर भी कैपिटल पनिशमेंट जो है उससे बच जाएगा। अब आप पूछें उससे ये कैसे, क्यों कर और कैसे बचेगा? क्योंकि बहुत से जो आपके सहाफ़ी या जो टीवी चैनल्स के ऊपर आजकल लोग बैठे हुए हैं, वो आप अभी तक उनका जो फोकस है वो इस केस की तरफ है और वो अभी तक इसको जो है ना मुजरम या मुलज़म साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। और ऑब्वियसली पुलिस की फाइंडिंग्स भी यही हैं, मगर अदालत के सामने सबूत जाने होते हैं, एविडेंसेस जाने होते हैं। अदालत ने अपना जो फैसला है वो एविडेंसेस की बेस पे करना होता है। व्यूअर्स, अब ये दरिंदा सिफ्त इंसान जो है ये कैपिटल पनिशमेंट से क्यों कर बचेगा? बहुत सी जो मशीनरी है वो इसके हक में एक्टिव होगी, वकीलों पे वकील किए जाएंगे, पैसा पानी की तरह बहाया जाएगा, बहुत से स्टेट और नॉन स्टेट किस्म के एक्टर्स जो हैं वो भी बीच में पड़ेंगे, कहानी के अंदर डिफरेंट किस्म के ट्विस्ट लाए जाएंगे, डिफरेंट नए एंगल्स लाए जाएंगे, आप लोगों को कंफ्यूज करने की कोशिश की जाएगी, आहिस्ता आहिस्ता मीडिया का फोकस इस केस से हटाया जाएगा। इसी तरह का किसी ना किसी और फॉर्म में किया हुआ कोई और मसला मीडिया के ऊपर लाया जाएगा, जिसको बहुत से ये जो लफाफा किस्म के जर्नलिस्ट हैं वो ज़्यादा प्रमोट कर रहे होंगे, ज़्यादा प्रमोट करेंगे आने वाले दिनों में। 2, 4, 5 सहाफ़ियों को छोड़कर बाकी तमाम चैनल्स और सहाफ़ी जो हैं वो किसी दूसरी चीज़ के पीछे लग जाएंगे और इस केस को तारीख पे तारीख इस तरह की चीज़ों के अंदर उलझाया जाएगा, जिसकी वजह से जो ये मसला है टाइम के साथ साथ थोड़ा बैकग्राउंड पे जाएगा और ये दरिंदा सिर्फ इंसान ये सजा से भी बच जाएगा और इसको कैपिटल पनिशमेंट भी मेरे एनालिसिस के मुताबिक नहीं होगी। व्यूअर्स, मैं अपने इस पॉइंट को साबित करने के लिए आपके सामने पिछले 10 साल की हिस्ट्री रखता हूँ। आपको आपकी याददाश्त में उस तरह की चीज़ें लेके आता हूँ जिससे आपके सामने ये वाज़े हो जाएगा, अयां हो जाएगा कि जो पॉइंट मैं आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश कर रहा हूँ इसमें कहीं ना कहीं सच्चाई और किस हद तक सच्चाई है। व्यूअर्स, 2011 दिसंबर का वाक़या है कि कराची में
ایک وڈیرا یا جو بھی آپ کہہ لیں، ایک جانور جس کا نام تھا شاہ رخ جتوئی، اس نے ایک نوجوان جس کا نام تھا شاہ زیب خان، اس کو اس کا نہ صرف مرڈر کیا بلکہ اس کے مرڈر کے بعد وہ پاکستان سے فرار بھی ہو گیا۔ بعد میں ایجنسیز اور اس کی وجہ سے اس کی مدد سے اس کو واپس لایا گیا، اس کا ٹرائل کیا گیا، مگر پوری مشینری اور جو ہر قسم کی جو آخری حد تک یہ لوگ گئے کہ اس نوجوان جس کا قتل ہوا اور جس نے کیا، اس کو سزا سے بچایا جا سکے۔ بہت سی سٹوریز اس مسئلے میں یہ بھی سامنے آئیں کہ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ جو ہے وہ بھی ان فیملیز کی آپس میں ہو گئی، کیونکہ اس میں اسٹیٹ جو ہے اس نے سو موٹیو لیا تھا جس کی وجہ سے وہ شخص جس نے مرڈر کیا وہ ابھی تک جو ہے وہ جیل میں ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں بٹ اس کو کب کیپٹل پنشمنٹ جو کہ سارے ثبوت اور سارے جو گواہ تھے ان کے مطابق سامنے آئی، مگر اس کے باوجود اس کو کیپٹل پنشمنٹ نہیں ملی اس نوجوان کو۔ یہ پچھلے سال کی بات ہے، 2020 کی، کہ ایک پاکستان کی ایک ماڈل جن کا نام ہے عظمیٰ خان، اس کو پاکستان کے ایک ریئل اسٹیٹ ڈیولپر یا پراپرٹی ٹائکون ملک ریاض، اس کی فیملی نے اتنا زد و کو کیا اور جو ہے کہ اس کو مار مار کے ہاسپٹل پہنچا دیا۔ پولیس، میڈیا، یہ ٹی وی چینل سب ایکٹیو ہوئے، 4-5-10 دن جو ہے کافی دھماکہ رہا، کافی نیوز آتی رہی، مگر پھر آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ یا ود ان کورٹ سیٹلمنٹ کچھ اس طرح کی چیز ہوئی اور وہ واقعہ ختم۔ میں اس سے آگے چلتا ہوں، میں آتا ہوں اب 2021 یعنی کہ اس سال۔ اب پاکستان کی ایک خاتون ایم این اے جو کہ سابقہ ایم این اے رہ چکی ہیں اور سینیٹر بھی رہ چکی ہیں، جن کا نام ہے کشمالہ طارق۔ کشمالہ طارق کے بیٹے نے اس کے جو سیکنڈ ہسبینڈ ہے کشمالہ طارق کا، اس کے ہمراہ اسلام آباد یا پنڈی کے ایک مصروف چوک پر چار نوجوان جو کہ مانسرا کے قریبی کسی گاؤں سے ایف آئی اے کا ٹیسٹ دینے کے لیے اسلام آباد میں موجود تھے، ان کو کچل کر رکھ دیا۔ اب ان کو کچل کر بھری بازار میں سب لوگوں نے دیکھا، کچل کر رکھ دیا اور اس کے بعد وہ چلے گئے۔ اس کے بعد وہ گرفتار بھی ہوئے، مگر کیا ہوا؟ ساری لائک آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹس، لائک بہت سے صحافیوں کو، ٹی وی چینلز کو اپنے حق میں کر لینا، 2-4 دن خبریں آئیں، اس کے بعد سب کچھ ختم اور لائک کھیل ختم، پیسہ ہضم، اور اس طرح کی چیز جو ہے ہمارے سامنے ہوئی کہ ایسا فیل ہوا کہ جیسے اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا ہی نہیں۔ تو یہ ایک پاکستان کا ایک کلچر ہے، پاکستان کا ایک جو ہے یہ بہت پرانا وتیرہ ہے کہ آپ کو جس بندے کے پاس وہ ایک محاورہ ہے بہت مشہور، جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ اگر آپ کے پاس ریسورسز ہیں، اگر آپ کے پاس پیسہ ہے، تو آپ چیزوں کے ساتھ، سسٹمز کے ساتھ، انویسٹیگیشنز کے ساتھ پلے کر سکتے ہیں۔ میں آپ کے ساتھ ایک واقعہ ڈسکس کرتا ہوں جو کہ ابھی لاسٹ منتھ ہی ہر ٹی وی چینل، ہر نیوز پیپر اور ہر لفافہ صحافی جو ہے اس کے اوپر بلند و بانگ دعوے کر رہے تھے اور بڑھ چڑھ کر حصہ دے رہے تھے۔ یہ واقعہ تھا ایک جنسی درندے جس کا نام تھا عثمان مرزا اس کا، اور اس واقعے کے سامنے آنے کے بعد میڈیا تو کیا، ایون وزیر اعظم ہاؤس اور پولیٹیشینز جو ہیں وہ بھی ایکٹیو ہو گئے، اور ایسا ہم لوگوں کو فیل ہو رہا تھا کہ جیسے پورے پاکستان میں جو ہے وہ ایک ہی ایشو ہے اس وقت، اور وہ ہے اس جنسی درندہ جو ہے اس کو ٹیکل کرنا، اور ایسا فیل ہو رہا تھا کہ ہر مسئلہ جو ہے وہ اسی کے اوپر جا کر ختم ہو رہا ہے۔ میرے انالیسس کے مطابق جس درندہ صرف انسان نے اس مکروہ کام کو سر انجام دیا ہے، اس کو بچانے کے لیے جو ہے وہ ہر ممکن کوشش کی جائے گی۔ اس کو بچانے کے لیے ٹیلی فون کی ڈائریکٹری جتنے کانٹیکٹس جو ہیں ان کو یوز کیا جائے گا، ٹویسٹ، کرلز اور بہت سے ٹرنز ہمارے سامنے لائے جائیں گے۔ ان ساری ایکسرسائزز کا مقصد صرف اور صرف یہی ہوگا کہ یہ جو بھیڑیا یا جو ہے وہ انسان نما جانور جو ہے، اس کو کیپٹل پنشمنٹ یا ایک بڑی سزا سے بچایا جائے۔ اگر میرا یہ انالیسس یا جو میں نے واقعات آپ کے سامنے رکھے، ان میں سے کوئی بھی جو ہے وہ چیز غلط ہوتی ہے، تو مجھے ایک مرتبہ دوبارہ آپ کے سب کے سامنے آ کر معافی مانگنے
جو ہے اس میں کوئی آرٹ فیل نہیں ہوگی. میں آپ سے جو ہے اگر اس کو ہو جاتی ہے کیپٹل پنشمنٹ جو کہ اوبویسلی مجھے تو نہیں دکھ رہا اور یہی میرا انالیسس تھا آج کا, تو میں اب سب لوگوں سے معافی مانگوں گا اور یہ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو میں اپنی ویڈیو ہے میں یہ بھی اس کو ڈیلیٹ کروں گا. مگر اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر ہم کس کو قصوروار ٹھہرائیں گے؟ ہماری انویسٹیگیشن ایجنسیز, کسی کے پیسے کی پار, یا ہمارا پورا سسٹم؟ یہ فیصلہ میں آپ پر چھوڑتا ہوں. اسٹے سیف اینڈ ٹیک کیئر آف یو.